अस्सलाम अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं होम टीवी न्यूज़ बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। सऊदी अरब, तुर्की, मिस्र के वज़ीर ख़ारजा कल इस्लामाबाद में मुलाकात करेंगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार की तस्दीक, कहते हैं ईरान से बातचीत जारी है, ईमानदारी और नेक नियती से तनाज़ा ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं। तमाम दोस्त ममालिक भी भरपूर ताउन कर रहे हैं। वज़ीर ख़ारजा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से भी मुलाकात करेंगे। इसहाक़ डार ने चीनी वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक गुफ्तगू में कहा, ईरान और अमरीका मुज़ाकरात की सहूलतकारी पाकिस्तान के उसूली मौक़िफ़ की अक्कास है। चीन का ईरान अमरीका मुज़ाकरात के आगाज़ का खैर मक़दम, पाकिस्तान की सफारती काविशों की मुकम्मल हिमायत का ऐलान। हौसियों ने यमन से इसराइल पर मिसाइल दाग दिए। हौसी तर्जुमान ने कहा, मकबूजा मगरबी किनारे के जुनूब में इसराइली फौजी मकामात को बैलिस्टिक मिसाइलों से निशाना बनाया। हमले ईरान, लबनान, इराक और फ़लस्तीन पर इसराइली कार्रवाइयों के जवाब में किए गए। ईरान से मुंसलिक हैकर्स ग्रुप का FBI डायरेक्टर काश पटेल के ज़ाती ईमेल अकाउंट हैक करने का दावा। काश पटेल की तस्वीर और दस्तावेज़ात ऑनलाइन जारी कर दी। अंडाला हैक टीम नामी ग्रुप ने लिखा कि ये तो अभी शुरुआत है। FBI के तर्जुमान ने काश पटेल की ईमेल हैक होने की तस्दीक कर दी। पाकिस्तान ईरान अमरीका जंग रुकवाने के लिए कोशिशें कर रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौम को आगाह किया, सिफारती महाज पर क़याम अमन के लिए मुतहरिक हैं। ईरान और खलीजी मुल्कों के रहनुमाओं से बात की है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार मफाहमत के लिए भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर मफाहमती अमल की कामयाबी के लिए फ़ाल और कलीदी किरदार अदा कर रहे हैं। ईरान और अमरीका के मुज़ाकरात की मेज़बानी पर कुछ कहना कबल इस वक्त होगा। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, मूडी समेत 4-5 का ग्रुप अपना मुंह नोच रहा है, हमें सालिसी पर ताने दे रहे हैं, तो ये यूक्रेन में क्या कर रहे थे? भारत क्रेडिट ले रहा था, लेकिन यूक्रेन जंग तो अभी तक खत्म नहीं हुई। ईरान के साथ मुज़ाकरात के इशारे मिले हैं, मगर अभी वाज़ेह पेशरफ्त नहीं हुई। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो कहते हैं, मुज़ाकरात किसी भी वक्त शुरू हो सकते हैं। तवक्को है ईरान जंग मुनासिब वक्त पर ख़त्म हो जाएगी। हम महीनों की नहीं, हफ्तों की बात कर रहे हैं। बगैर ज़मीनी फ़ौज के भी ईरान जंग कामयाब हो सकती है। अमरीका ने अपना तीसरा बहरी बेड़ा भी मशरिक़ वस्ता रवाना कर दिया। BBC के मुताबिक अमरीकी हुकाम ने बताया, जहाज़ USS जॉर्ज H.W. बुश मशरिक़ वस्ता रवाना हो गया है। ये बहरी बेड़ा ईरान के खिलाफ कार्रवाइयों में शामिल हो सकता है। 80 से ज़ायद तैयारे ले जा सकता है। सऊदी अरब, तुर्की और मिस्र के वज़ीर ख़ारजा का दौरा पाकिस्तान का इम्कान। तुर्क वज़ीर ख़ारजा हाकान फिदान कहते हैं, रवा हफ्ते के आखिर में वज़ीर ख़ारजा इस्लामाबाद में मुलाकात करेंगे। पहला मकसद जंग रोकना है। अब ऐसा लगता है बातचीत का मरहला आ गया है। जंग रोकने से मुतालिक पाकिस्तान के ज़रिए एक पैगाम दिया जा रहा है। अमरीकी हमारे साथ हम आहंगी रखते हैं, हम बात कर रहे हैं, हम ईरानियों को भी आगाह कर रहे हैं। हम उम्मीद खोए बगैर अमन के लिए काम जारी रखेंगे। मौजूदा मुज़ाकराती पोजीशन जंग से पहले की पोजीशन से मुख्तलिफ है। अब जंग हकीकत में एक ख़ास मोड़ पर पहुंच चुकी है। अब मुज़ाकरात में मुतालबात यकीनन मुख्तलिफ होंगे। फ़रीक़ैन के लिए पैगाम है, इब्तदाई पोजीशंस को ज़्यादा संजीदगी से ना लें। अमरीका के ईरान से मुज़ाकरात पर वाशिंगटन का पहला बाज़ाबता बयान सामने आ गया। सदर ट्रंप के खुसूसी एलची स्टीव विटकॉफ कहते हैं, ईरानी हुकाम से मुलाकातें इस हफ्ते होंगी। अमरीका के 15 निकात पर ईरान से जवाब की तवक्को रखते हैं। ईरान से मुज़ाकरात के लिए अमरीका की तरफ से स्टीव विटकॉफ, जैरेड कुशनर और नायब सदर JD वेंस के नाम सामने आ चुके हैं। ईरान की जानिब से वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची और स्पीकर पार्लियामेंट बाकिर कालिबाफ अमरीकी टीम से मुज़ाकरात करेंगे। अमरीका ईरान जंग बंदी के लिए मुज़ाकरात पाकिस्तान की मेज़बानी में इस्लामाबाद में होंगे। ईरान जंग के अहदाफ हासिल करने के करीब है। ईरान से जंग तवील तनाज़े नहीं बनेगी। ज़मीनी फ़ौज के बगैर ईरान जंग के अहदाफ हासिल कर सकते हैं। अमरीका के वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो कहते हैं, आबनाए हुर्मस में टोल वसूली का ईरानी मंसूबा नाकाबिल कबूल है। जर्मन वज़ीर ख़ारजा का कहना है, अमरीका और ईरान के नुमाइंदों की मुलाकात जल्द मुतवक्के है। पाकिस्तान में मुलाकात के लिए तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। फ़रीक़ैन बहुत जल्द पाकिस्तान में मेज़ पर होंगे। जोहान वेडे का कहना है, मालूमात के मुताबिक अमरीका और ईरान के दरमियान बिलवास्ता राबते हो चुके हैं। ईरानी फ़ज़ाइया का अमरीकी F-16 तैयारे को निशाना बनाने का दावा। ईरानी मीडिया के मुताबिक अमरीकी F-16 तैयारे ने सऊदी अरब में हंगामी लैंडिंग की। सेंटकॉम का कहना है, F-16 तैयारा जंगी परवास के बाद मशरिक़ वस्ता में एक अड्डे पर उतरा। बरतानवी खबर एजेंसी रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक प्रिंस सुल्तान एयरबेस पर ईरानी हमले में 12 अमरीकी फ़ौजी ज़ख्मी हुए। हमले में ज़ख्मी 2 अमरीकी फ़ौजियों की हालत तशवीशनाक है। अमरीकी हुकाम ने तस्दीक कर दी। वॉल स्ट्रीट जर्नल का कहना है, सऊदी फ़ज़ाई अड्डे पर ईरानी हमले में लड़ाका तैयारे को नुकसान पहुंचा। ईरानी मिसाइल ने जुम्मे को प्रिंस सुल्तान फ़ज़ाई अड्डे को निशाना बनाया।
ایرانی حملے سے کئی امریکی ری فیولنگ طیارے متاثر ہوئے۔ ایران کے حملے میں ڈرون طیاروں کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ ایران کا اسرائیلی فوج کے لاجسٹک اور نقل و حمل کے مرکز پر بڑا حملہ۔ ڈرون حملے میں بن گوریان ایئرپورٹ پر اسرائیلی فوج کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا۔ ایرانی فوج نے اسرائیلی لاجسٹک اور نقل و حمل کے مرکز پر ڈرون حملہ کیا۔ ایران کے ڈرون حملے میں اسرائیلی فوج اور ایئر فورس کی تنصیبات کو نقصان پہنچا۔ ایران کی اسرائیل پر میزائلوں کی بارش، میزائلوں پر شکریہ پاکستان بھی درج تھا۔ ایران کی جانب سے پوری دنیا سے حمایت کرنے والے ملکوں سے اظہار تشکر کر کے کلمات درج کر کے میزائل فائر کیے گئے۔ ایرانی میزائلوں، ڈرونز اور ملٹی وار ہیڈ ہتھیاروں نے کئی شہروں میں تباہی مچا دی۔ پاسداران انقلاب کا کہنا ہے حملوں میں دشمن کے اسٹریٹجک مقامات کو نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیلی حکام کا کہنا ہے ایرانی حملوں میں اب تک 5000 سے زائد افراد زخمی ہو چکے ہیں۔ اسرائیل کا ایران میں فضائی دفاعی نظام اور میزائل تنصیبات کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ امریکہ اور اسرائیل کے ایران پر فضائی حملے۔ امریکی اور اسرائیلی فوج کا زنجان میں رہائشی عمارت پر فضائی حملے میں 5 شہری شہید اور 7 زخمی ہو گئے۔ ایرانی دارالحکومت تہران اور اصفہان پر شدید بمباری کی گئی۔ تہران کے مقامات شہید محلاتی قبرستان، دارآباد، نو بنیاد، مہرآباد ایئرپورٹ کے قریب، شاد آباد، شہریور اسٹریٹ اور کلدوہو اسٹریٹ میں دھماکے سنے گئے۔ ایرانی جزیرے پر قبضہ یا یورینیم ذخائر کو تحویل میں لینے کا منصوبہ۔ وال اسٹریٹ جرنل کے رپورٹ کے مطابق پینٹاگون مشرق وسطی میں مزید 10,000 زمینی فوج بھیجنے پر غور کر رہا ہے۔ مشرق وسطی میں 5,000 میرینز، 82ویں ایئر بورن ڈویژن کے 2,000 فوجی موجود ہیں۔ ایرانی جزیرے پر قبضے کی کوئی بھی کارروائی پیچیدہ اور خطرناک ہوگی۔ کامیاب مذاکرات کے بعد پاکستان اور IMF کے درمیان سٹاف لیول معاہدہ طے پا گیا۔ IMF اعلامیے کے مطابق ایکسٹینڈڈ فنڈ فیسلٹی کے تحت پاکستان کو $1 ارب قرض کی قسط ملے گی۔ RSF پروگرام کے تحت $21 کروڑ ملیں گے۔ IMF ایگزیکٹو بورڈ کی منظوری کے بعد رقم منتقل کر دی جائے گی۔ اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ پاکستان نے EFF پروگرام کے تحت اہداف پر عمل درآمد کیا۔ معیشت میں بہتری کا رجحان ہے۔ مہنگائی اور کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ قابو میں رہا اور زر مبادلہ کے ذخائر میں اضافہ ہوا۔ RLNG کی امپورٹ بند ہونے سے پاکستان میں گیس بحران بڑھنے لگا۔ سوئی ناردرن گیس کے ذرائع کا کہنا ہے روزانہ کا شارٹ فال 700 ملین کیوبک فٹ ہے۔ سسٹم سے صرف 200 ملین کیوبک فٹ گیس سپلائی کی جا رہی ہے۔ گھریلو صارفین کو گیس کی قلت کا شدید سامنا ہے۔ ناشتے اور کھانے کے اوقات میں بھی گیس کا پریشر انتہائی کم ہے۔ سنگین بحران کے باوجود وزیر اعظم کا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں برقرار رکھنے کا اعلان۔ قوم سے خطاب میں بتایا پیٹرول 95 روپے، ڈیزل 203 روپے فی لیٹر مہنگا کرنے کی تجویز دی گئی، لیکن سمری مسترد کر دی۔ حکومت مزید 56 ارب روپے کا اضافی بوجھ خود برداشت کرے گی۔ ترقیاتی بجٹ میں 100 ارب کی کٹوتی اور کفایت شعاری سے اربوں روپے بچانے حکومت نے محدود وسائل کے باوجود پہلے سے تیاری کے سبب مہنگائی کا طوفان روک رکھا ہے۔ آئندہ دنوں میں بچت منصوبے کا اعلان کریں گے۔ عوام حکومت کا بھرپور ساتھ دیں اور غیر ضروری سفر سے گریز کرے گی۔ لائٹ ڈیزل آئل کی قیمت میں بھی ایک بار پھر اضافہ۔ لائٹ ڈیزل آئل 22 روپے 3 پیسے فی لیٹر مہنگا ہو گیا۔ نئے قیمت 365 روپے 62 پیسے مقرر۔ رات کے مٹی کے تیل کی قیمت میں 4 روپے 66 پیسے فی لیٹر اضافہ کیا گیا تھا۔ مٹی کے تیل کی نئی قیمت 433 روپے 40 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ گزشتہ ہفتے مٹی کے تیل کی قیمت میں 70 روپے 73 پیسے فی لیٹر اضافہ کیا گیا تھا۔ PSL 11 میں کراچی کنگز کا فاتحانہ آغاز۔ کوئٹہ گلیڈیٹرز کو 14 رن سے شکست دے دی۔ قذافی اسٹیڈیم میں کوئٹہ کی ٹیم 182 رنز کے تعاقب میں 167 تک پہنچ سکی۔ حسن علی کی تباہ کن بولنگ، 4 وکٹیں اڑائی۔ سلمان آغا، ایڈم زیمپا اور معین علی کی ایک وکٹ۔ شامل حسین کی نصف سنچری رائے گا گئی۔ کنگز نے پہلے کھیل کے 7 وکٹ پر 181 رنز چھوڑے۔ سٹار آل راؤنڈر معین علی کے ناقابل شکست 48 رنز، کپتان وارنر نے 35 اور نوجوان سعد بیگ نے 30 رن سکور کیے۔ آل راؤنڈ کارکردگی پر معین علی میچ کے بہترین کھلاڑی قرار۔ کپتان کراچی کنگز ڈیوڈ وارنر نے کہا ہمارے اسپنرز نے شاندار بولنگ کی۔ ایڈم زیمپا نے لگاتار ڈاٹ گیندیں کر کے دباؤ بنایا۔ میدان کے اندر بھی کراچی، میدان کے باہر بھی کراچی۔ کراچی کنگز کے اونر سلمان اقبال نے کوئٹہ گلیڈیٹرز کے مالک ندیم عمر کو پنجہ لڑانے میں بھی ہرا دیا۔ میگا ایونٹ میں آج 2 میچ کھیلے جائیں گے۔ اونر کراچی کنگز سلمان اقبال نے وزیر اعظم سے شائقین کو اسٹیڈیم آنے کی اجازت دینے کی درخواست کر دی۔ سلمان اقبال نے ایکس پر کہا بانی ٹیم اونر کی حیثیت سے PSL کے آغاز سے خالی اسٹیڈیم دیکھ کر دل دکھتا ہے۔ PSL عوام کے جوش و جذبے پر قائم ہے۔ امید ہے ہم جلد اسٹیڈیمز کو دوبارہ بھرپور انداز میں آباد دیکھیں گے۔ PSL کا سیزن 11 کراچی کنگز نے نیا ترانہ ریلیز کر دیا۔ گانے میں نوجوانوں کے کرکٹ جنون کی عکاسی
ترانہ نوجوانوں کے مقبول گلوکار حاوی، زین زہیب اور آمس نے گایا ہے۔ کراچی کنگز PSL میں پورے جوش و جذبے کے ساتھ پرفارم کرنے کو تیار ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے متعلق متنازع بیان۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے سینٹرل کانٹریکٹ کی خلاف ورزی پر نسیم شاہ کو شو کاز نوٹس جاری کر دیا۔ PCB کی فاسٹ بالر کو مقررہ وقت میں نوٹس کا جواب دینے کی ہدایت۔ جواب کے بعد بورڈ قواعد و ضوابط کے مطابق فیصلہ کرے گا۔ نسیم شاہ PSL کے افتتاحی میچ میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی اسٹیڈیم آمد پر متنازع بیان دے چکے ہیں۔ اور دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی آج ارتھ آور ڈے منایا جائے گا۔ یہ دن منانے کا مقصد صرف 1 گھنٹے کے لیے غیر ضروری بجلی بند کرنا نہیں بلکہ توانائی کی بچت کو روزمرہ زندگی کی عادت بنانے کی ترغیب دینا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے اگر توانائی کے ضیاع میں واضح کمی لائی جائے تو آئندہ 20 برس میں موسمیاتی آفات کی کثرت اور شدت میں بتدریج کمی لائی جا سکتی ہے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے ہوم TV نیوز۔